أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون آپ فرمائیے کس نے حرام کی اللہ کی وہ زینت جو اس نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی اور پاکیزہ رزق کس نے حرام کیا؟ آپ فرما دیجئے یہ چیزیں دنیا کی زندگی میں ایمان والوں کے لیے ہیں اور قیامت کے دن تو خاص انہی کے لیے ہیں، ہم اسی طرح علم والوں کے لیے آیتیں کھول کر بیان کرتے ہیں۔ قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ آپ فرما دیجئے میرے رب نے تو صرف بے حیائی کے کام حرام کیے ہیں، خواہ وہ ظاہر ہوں یا چھپے ہوئے، اور گناہ اور ناحق زیادتی کو حرام کیا، اور یہ بھی کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ جس کی اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری، اور یہ بھی حرام کیا کہ تم اللہ کے بارے میں وہ بات کہو جس کا تمہیں علم نہیں۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ اور ہر گروہ کے لیے ہلاکت کا ایک وقت مقرر ہے، پھر جب ان کا وقت مقرر آئے گا تو وہ ایک گھڑی نہ پیچھے ہٹ سکیں گے نہ آگے، یعنی اسی وقت ہلاک کر دیے جائیں گے۔ یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون اے اولاد آدم، عالم ارواح میں تمہیں یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اگر تمہارے پاس تم میں سے رسول تشریف لائیں جو تمہیں میری آیتیں پڑھ کر سنائیں تو جو نافرمانی سے بچے گا اور اطاعت اور عبادات کر کے سنور جائے گا تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون اور جنہوں نے ہماری آیتیں جھٹلائیں اور ان کو ماننے سے تکبر کیا وہ دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين تو اس سے بڑھ کر ظالم کون جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا یا اس کی آیتیں جھٹلائیں، انہیں ان کے نصیب کا لکھا رزق وغیرہ دنیا میں پہنچے گا، یہاں تک کہ جب ان کے پاس ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ان کی روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں
कहाँ हैं वो बातिल माबूद जिनको तुम अल्लाह के सिवा पूछते थे? वो जवाब देते हुए कहते हैं, वो हमसे गुम हो गए। और वो अपनी जानों पर खुद गवाही देते हैं कि वो काफिर थे। قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون। क़यामत में अल्लाह उनसे फरमाएगा, तुमसे पहले जिन्नात और इंसानों की जो जमातें दोज़ख में गईं, तुम भी उनमें दाखिल हो जाओ। जब भी कोई जमात जहन्नम में दाखिल होगी तो वो दूसरी जमात पर लानत भेजेगी, यहाँ तक कि जब उसमें सब जमा हो जाएंगे तो बाद में आने वाले पहलुओं के मुतालिक कहेंगे, ऐ हमारे रब, इन लोगों ने हमें गुमराह किया था, तो इन्हें आग का दुगना आजाब दे। अल्लाह फरमाएगा, हर एक के लिए दुगना आजाब है, लेकिन तुम दूसरे फरीक के आजाब को जानते नहीं हो। وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون। और दोज़ख में पहले आने वाले बाद में आने वालों से कहेंगे, तुम हमसे कुछ अच्छे न रहे, यानी गुमराही में हम बराबर हैं, तो अपने करतूतों की वजह से अजाब का मजा चखो।